अस्सलाम नाज़रीन, आपका होस्ट इजाज राजा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, अगर हम 2021 की बात करते हैं तो ये साल बड़ी खास तौर पे अगर हम सियासी हवाले से बात करते हैं तो बड़ी अहमियत का हामिल है। कश्मीर के इलेक्शन भी बड़े करीब है और बल्दियाती इलेक्शन की भी गूंज हो रही है कि शायद में भी मुमकिन है कि वो भी जून जुलाई में करवाई जाए। अगर हम कश्मीर की बात करते हैं तो आज दिन तक कश्मीर आजाद क्यों नहीं हुआ? कश्मीरी जो एक तकरीबन 2 साल हो गए, 2 साल से ज्यादा का अरसा हो रहा, एक लॉकडाउन की हैसियत में रहे। अगर हम पूरी दुनिया की बात करते हैं तो जहां पे जरा सी एक अमवात हो जाती है तो पूरी दुनिया चीख उठती है, लेकिन कश्मीर में जो जुल्म सितम है क्या वो दुनिया को नजर नहीं आ रहा? इसके अलावा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला रहा वो इलेक्ट्रिसिटी का रहा, लेकिन आज दिन तक कोई भी गवर्नमेंट इसको मुकम्मल तौर पर हल नहीं कर सकी। तो इन्हीं तमाम तर बातों पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब सैयद मंजूर अहमद शाह साहब जो कि हुर्रियत रहनुमा हैं। उनके साथ हैं जनाब राजा मुबीन अफजल साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, और सोलर एनर्जी पे बात करने के लिए मेरे साथ हैं अदनान रफीक साहब जो कि सीईओ हैं MS सोलर्स कंपनी के। तो मैं सबसे पहले शाह साहब से बात करूंगा। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शाह साहब, क्या वजह है कि कश्मीरी जो पिछले 2-2.5 साल से एक लॉकडाउन की हैसियत में है सर, लेकिन अभी तक वो मसला हल नहीं हो रहा और भारत है कि वो जुल्म सितम में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, तो इस पे आप क्या कहते हैं सर? हमारा आलमी मीडिया या आलमी बरादरी इस पे खामोश क्यों है? राय साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मौका दे दिया है। मकबूजा कश्मीर के हवाले से कि अभी तक क्यों आज़ाद नहीं हुआ, जदोजहद जारी है, और मकबूजा कश्मीर आज़ाद क्यों नहीं हुआ ये वाकई सवाल निशान है। 7 दहाइयाँ हो गई हैं, आलमी ज़मीर अभी तक जागा नहीं है, और इसमें सबसे बड़ा इम्पेडमेंट जो रहा है, सबसे बड़ी रुकावट जो रही है वो ये रही है कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हमारी बुनियाद हैं, मगर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें UN चैप्टर 7 के तहत नहीं हुई हैं, वो UN ह्यूमन राइट्स चैप्टर के चैप्टर 6 के तहत हुई है, पास हुई हैं। ये सारी करारदादें ऑब्लिगेटरी हैं, नहीं हैं, ये सारी करारदादें सजेस्टिव होती हैं। अब क्या हमारी बुनियाद सिर्फ ये है कि हम करारदादों के इर्द गिर्द ही अपनी डिप्लोमेसी को चलाएं और अपनी पॉलिसी को रखें? ऐसा नहीं है। पाकिस्तान ने हमेशा कश्मीर के हवाले से एक नरम रवैया रखा, और पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के मुकाबले में एक अच्छा डिप्लोमेटिक रवैया रखा। उन्होंने दुनिया को ये तासुर दे दिया कि पाकिस्तान कोई जंगी जुनूनी मुल्क नहीं है, जिस तरह हिंदुत्वाई जुनूनी मुल्क इस वक्त हिंदुस्तान उभर कर सामने आया है। चाहे वहाँ कांग्रेस रही है, कांग्रेस ने मकबूजा कश्मीर में बहुत सारी ऐसी आईनी तब्दीलियाँ की हैं, जैसे दफ़ा 370 को उन्होंने खोखला कर दिया, दफ़ा 370 को आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने डिलीट कर दिया। अब वो बराए नाम रहा था, यानी 368 कवानीन में से 126 कवानीन रह गए थे। राजा मुबीन साहब, आप ये बताएं, सेनेट के इलेक्शन जिस तरह हो रहे हैं, हुकूमत और अपोजिशन दोनों एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं अपने मेंबरान को सिलेक्ट कराने में, जो पैसे का लेन देन है, आप इस पे क्या कमेंट्स करते हैं? अगर यहाँ पे सेनेट इलेक्शन में जो करोड़ों रुपया दे के आते हैं, आप क्या समझते हैं वो इस कौम की खिदमत क्या वो लोग करेंगे? सबसे पहले राय साहब आपका शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया, और उसके बाद मैं कहना चाहूँगा, देखें ये जो पैसे की रवायत है ये आज की नहीं है, ये सदियों की चल रही है। आप किसी चीज़ को ख़रीद लो, बेशक आप उस पार्टी के नहीं हो। मैं तो कहता हूँ कोई पार्टी आपको टिकट देती है, जब वो पार्टी आपको टिकट दे रही है तो वो पार्टी आपकी पार्टी है, आप उसके साथ दुश्मनी कर रहे हो, आप उसके साथ एक बदअखलाक़ी कर रहे हो दूसरे बंदे को वोट डाल के। आपकी अपनी मोरालिटी क्या है? आप अपने ज़मीर अपने दिल को क्या आवाज़ देंगे कि आप हो क्या? और दूसरी बात देखें, खान साहब का जो विज़न था कि यार कोई हॉर्स ट्रेडिंग ना करे, आपने इलेक्शन कराने बिल्कुल शफाफ कराने, वोटिंग ऐसे हो जो पार्टी आप, जो बंदा आपके अगेंस्ट जा रहा है, जो वोट नहीं डालना चाह रहा, तो आपको पता लगे वो मेंबर क्यों नहीं डालना चाह रहा, उसकी वजह क्या है, उसका रीज़न क्या है। अपनी पार्टी को वोट दें। आपको पता है मेजोरिटी इस वक्त PTI की है या PDM की, सोन किसी की भी मेजोरिटी सेनेट के अंदर है, आपको भी पता है राज साहब, मुझे भी पता है, सबको पता है। जब आपको हर चीज़ का पता है, फिर अचानक से वो पार्टी जीत जाए जिसके वोट ही बिल्कुल कम थे, तो सर ये तो बिल्कुल आप कहते हैं कि आप सबको पता है हॉर्स ट्रेडिंग होगी, लोगों के ज़हन में मुख्तलिफ ख्यालात आते हैं। इसलिए खान साहब ने अदालत में भी गए, इंशाल्लाह अब कैबिनेट में भी इसकी रेजोल्यूशन लाएंगे, आगे भी फर्दर हम ये काम करेंगे, इंशाल्लाह इसका रिजल्ट भी आ गया होगा। अभी तो हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि ये जो चीज़ हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हक़ में होगी, और जो वोट होगा हकीकत में, जो वोट जिसका होगा उसी पार्टी को ये वोट पड़ेगा।
ٹھیک ہے عدنان صاحب، جو سب سے زیادہ ہمارا مسئلہ رہا وہ الیکٹریسٹی کا رہا. اگر پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں، کیا وجہ ہے کہ جو سولر انرجی ہے ہماری گورنمنٹ کی اس طرف توجہ نہیں ہے، اور نہ ہی ہم لوگوں کو اتنی اویئرنیس دے سکے کہ وہ لوگ اس طرف آئے اور الیکٹریسٹی کی بچت ہو سکے، اور جو خاص طور پہ ہمارے ملک میں کمی ہے بجلی کی اس کو پورا کر جا سکے. شکریہ راج صاحب، آپ نے مجھے موقع دیا سولر انرجی کے بولنے کا. سولر انرجی کی اویئرنیس پہلے کچھ نہیں تھی، لیکن اب کیونکہ پچھلے 2 سال میں اس گورنمنٹ کی وجہ سے کافی اس پہ ہمیں آسانی بھی آ گئی ہے، نیٹ میٹرنگ کی انہوں نے فارغ کرا دی ہے. پہلے سولر انرجی آپ کا ہائیبرڈ سسٹم یا بیٹریز لگا کے اپنا سولوشن چلاتے ہیں. اب نیٹ میٹرنگ کافی آسان کر دی ہے اس گورنمنٹ نے، اور آپ اپنی بجلی بنا کے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. آپ اپنے یوز کے مطابق بجلی بنائیں، اور جو فالتو آپ ڈے ٹائم میں بنائیں گے وہ ایکسپورٹ کر رہے ہوں گے گورنمنٹ. اس کا گورنمنٹ آپ کو ریوارڈ بھی دے رہی ہے. آپ کی نفرا سے لائسنس ایشو ہو جاتا ہے آپ کے نام کا، اور آپ اپنی بجلی بنا کے خود بھی یوز کر سکتے ہیں، اور فالتو بجلی واپس گریڈ اسٹیشن کو فیڈ بیک کروائیں. شاہ صاحب یہ بتائیں کہ جس طرح اس وقت بھارت میں حالات چل رہے ہیں، جو مودی کی پالیسیاں ہیں، خاص طور پہ اس وقت کسانوں کی تاریخ بھی وہاں پہ چل رہی ہے، نیپال کو دیکھیں، بنگلہ دیش کو دیکھیں، اس کے علاوہ چین کو اگر ہم دیکھ لیں پاکستان کے ساتھ، تو اس کی سرحدیں بھی محفوظ نہیں ہیں اور چپکلش ہماری جاری ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو پالیسیاں ہیں یہ کشمیر کی آزادی میں کوئی ہمارے لیے مددگار ہو سکتی ہیں؟ مودی نے جب 2005 اگست 2019 کو وہ سارے قوانین اور ہمارا اسپیشل سٹیٹس وڈرا کر دیا، تو اس کے بعد انہوں نے یہ سوچا تھا کہ شاید تحریک آزادی کشمیر ختم ہو جائے گی. مگر اسی دوران مودی سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی. انہوں نے NCR اور CAA کے قوانین ہندوستان میں مسلمانوں کے خلاف وہ امپلیمنٹ کر دیے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پورے مسلمان، یعنی ان کے سینسس ریکارڈ کے مطابق تو 18 کروڑ مسلمان ہیں، مگر یہ ایکچولی 35 کروڑ مسلمان ہیں. اور وہ 35 کروڑ مسلمان مودی کے خلاف کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے 2.5 مہینے تک احتجاج کیا. دہلی کا شاہین باغ آپ کو یاد ہوگا ان کا وہ احتجاج، اور اس طرح کے پورے بھارت میں یہ احتجاج پھیل گیا. بھارت کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ ایک ایسی ہیجمنی بننا چاہتا ہے، کہ ایک ایسا ہندوتوائی راشٹر بنانا وہ چاہتے ہیں، وہ جسے کہتے ہیں اپنے خیالات میں، اپنے دیومالائی خیالات میں اور اپنے دیومالائی کہانیوں اور نظریات کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مہابھارت ہے. یعنی مہابھارت بہت بڑا بھارت، جس کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں، ان کی پالیسی ہے کہ وہ ان کو دبائیں. یہی نتیجہ ہے کہ حالانکہ نیپال ہندو ملک ہے، مگر 25 اگست 2015 کو انہوں نے اس کا بلاکیڈ کر دیا. گو کہ وہ سرکاری سطح پر وہ بلاکیڈ نظر نہیں آیا، مگر انہوں نے اپنے بلوائی بھیج دیا. انہوں نے ہندوستان کے ساتھ جو ٹریڈ روٹ ہے وہ بند کر دیا، اور نیپال ان سے ناراض ہو گیا. اور یہ ناراضگی اس حد تک بڑھ گئی کہ اب نیپال باقاعدہ ٹریڈ کر رہا ہے چائنا کے ساتھ، اور چائنا کے تحفظ میں آ گیا ہے، اور ان کی آپس میں جنگ ہوتے ہوتے رہ گئی ہے. جب لداخ کا سٹینڈ آف تھا تو اس وقت انہوں نے نیپال کو دمکانے کی کوشش کی، اور انہوں نے 2 ہوائی جہاز بھی بھیج دیے، وہ نیپال نے گرا دیے. اسی طرح بنگلہ دیش کو انہوں نے آڑے ہاتھوں لینا شروع کر دیا. جو مسلمان وہ کہتے ہیں کہ یہ مسلمان ایلینز ہیں، باہر کے لوگ ہیں، یہ باہر کے ممالک میں سے آئے ہیں، یا بنگلہ دیش سے آئے ہیں، یا پاکستان سے آئے ہیں، یا عرب ممالک سے آئے ہیں، اس لیے ان کو ڈپرائیو کریں گے سٹیزن شپ سے، اور ان کو بنگلہ دیش میں بھیج دیں گے اور پاکستان میں بھیج دیں گے. پاکستان میں بھیجنے کا سوال ہی نہیں ہے، مگر آسام کے لوگوں کے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ 40 لاکھ لوگ آسامی جو ہیں جن کو سٹیزن شپ سے محروم کر دیا گیا ہے، وہ اب بنگلہ دیش لے لے. اور بنگلہ دیش کو اس طرح انہوں نے آڑے ہاتھوں لینا شروع کر دیا. بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ان کی دشمنی ہوئی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پربھاکرن ہوا کرتا تھا LTTE کا. یہ LTTE ایک تھی وہ تامل علم ٹائیگرز تھی، لبریشن ٹائیگرز آف تامل علم. تو وہ پربھاکرن جو تھا وہ مدراس کا تھا. آج اس مدراس کی سٹی کا نام ہے چنئی. اور یہ مدراسی لوگ تھے، یہ ان کا جو بھگوان ہے وہ راون ہے، اور جو باقی شمالی ہندوستان کے لوگ ہندو ہیں، برہمن وغیرہ، ان کا بھگوان ہے رام. اور ان کی آپس میں دشمنی ہے. اور یہ اس مذہبی بنیاد پر وہ چاہتے تھے کہ یہ جو آج کل کا حیدرآباد ہے اور مدراس ہے، اس کو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بنایا جائے. تو اس کو انہوں نے ڈائلیوٹ اس طرح کیا کہ انہوں نے کہا چلو یہ انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ آپ کو ہم سنہالا میں دیں گے.
यानी ये आपको हम श्रीलंका बनेंगे। और श्रीलंका में उन्होंने ये इंसर्जेंसी शुरू कराई, जिस इंसर्जेंसी को बाद में पाकिस्तान खत्म करने में कामयाब हुआ मिलिट्री एड के जरिए से। हिंदुस्तान ने वहां पीस कीपिंग ट्रुप्स भी भेज दिए थे। और हिंदुस्तान की चूंकि टेररिस्ट पॉलिसी है, एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है, ये आज से नहीं है, ये 71 में उन्होंने हमें बाइफरकेट कर दिया। ये आज वो आसपास की रियासतों को दबाना चाहते हैं, तो उन्होंने ये 78 में श्रीलंका के साथ इंट्रूजन किया था जब फौजें भेजी थी। तो भारत ने ऐसी पॉलिसी बनाई है उस खाम ख्याली में, महाभारत के नतीजे में, जिसके नतीजे में उन्होंने इर्द गिर्द हमसायों के सारे ममालिक को अपने दुश्मन बनाया। हालांकि आपको याद है कि सार्क कंट्रीज भारत की पॉलिसीज को ज्यादा इंप्लीमेंट करते थे और पाकिस्तान को कम। अब वो चाहते हैं कि पाकिस्तान उनके रेस्क्यू के लिए आ जाए और अब वो पाकिस्तान के हिमायती हैं। और इन हालात का जो भारत के अंदर हैं, सिखों की तहरीक है, वो भी अब आज़ादी चाहते हैं खुलकर। उन्होंने आपको याद होगा कि उन्होंने पिछले दिनों लाल किले पर झंडा लहराया, तिरंगा लहराया इसका, खालिस्तान का। वो चाहते हैं कि वो उनको एक अपना आजाद वतन मिले। जब मेन स्ट्रीम हिंदुस्तान के लोग, जब मेन स्ट्रीम लोग, बीजेपी के लोग ये चाहेंगे कि उनके मुल्क में माइनॉरिटी लेस इंडिया हो, उनके मुल्क में कोई मुसलमान न हो और कोई अकलियत न हो, सिर्फ वहां हिंदू रहे, तो सिखों को क्यों ये हक नहीं है? शुमाल मशरकी 8 सिस्टर रियासतों को, नागालैंड, मिजोरम, आसाम और मणिपुर और इस तरह की रियासतों को ये हक क्यों नहीं है? तो वो लोग उधर बढ़ रहे हैं और उनकी ये मौजूदा पॉलिसी जो है एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी और लोगों को हुकूक से महरूम करने की पॉलिसी है, ये हिंदुस्तान को डिसइंटीग्रेट करेगा। और इसमें सबसे बड़ा फायदा कश्मीरियों को होगा। और अगर वो कश्मीरी इसका फायदा उठाना चाहें तो हिंदुस्तान को चाहिए कि वो एमिकेबली, पीसफुली पाकिस्तान के साथ मिलकर, कश्मीरियों के साथ मिलकर ट्राइलेटरल मुज़ाकरात करे और मसले कश्मीर को हल करे, ताकि वो बाकी डिसइंटीग्रेशन से बच सके। राय साहब ये बताएं कि सेनेट के इलेक्शन के बाद जो पीडीएम है लॉन्ग मार्च की तरफ भी जा रही है, इसके अलावा अदम एतमाद की भी बातें हो रही हैं। अगर अदम एतमाद होता है, लॉन्ग मार्च की तरफ पीडीएम आती है, तो आपकी हुकूमत के लिए क्या मुश्किलात पैदा हो सकती है? राय साहब, सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा शाह साहब को कंटिन्यू करना चाहूँगा, क्योंकि मेरा तल्लक भी आज़ाद कश्मीर से है, तो मुज़फ़्फ़राबाद से मेरा तल्लक है। और कश्मीर के लिए मैं पिछले काफ़ी जदोजहद कर रहा हूँ, लेकिन अभी मैंने एक प्लेटफॉर्म बनाया है वॉइस ऑफ कश्मीर के नाम से। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें काफ़ी लोग हैं, अपनी अपनी राय रखते हैं। जिस चीज़ को मैंने देखा कि यार ये कैसे ठीक हो सकता है कि हम जो कश्मीरी हैं ना, यहाँ पे हम एक पेज पे नहीं है, हमें सबसे पहले एक पेज पे होना चाहिए, हमारा बयानिया एक होना चाहिए। जब हमारा बयानिया डिफरेंट होगा तो फिर ज़ाहिर सी बात है तीसरा बंदा बाजी ले जाएगा। आप बैठे रहो, आपने अपना बयानिया साफ रखना है। हमारी जो यूथ है आजकल सेल्फी ग्रुप्स हैं, सारा कुछ करते हैं, मीडिया में आते हैं। हमने अपने आप को सोशलाइज करना, उन बहनों को देखना है जो बहनें हमें देखती हैं, जो माएँ हमें देखती हैं। हम कुछ नहीं कर सकते। अगर उनमें से कोई बंदा मकबूजा कश्मीर से हमारी एक पोस्ट भी देखते हैं, हम उनके हक में लगा रहे हैं, उनको खुशी होगी, कोई हमारे पीछे बोलने वाला है। हम आज़ाद हैं, अल्लाह का बड़ा करम है। और हम कहते हैं खुद मुख्तार कश्मीर बनाए। हमें नहीं लगता कि ये सही नारा है। पाकिस्तान में मैं आता हूँ, मुझसे कोई आईडी कार्ड नहीं मांगता, मैं खुशी से जाता हूँ, हर जगह जाता हूँ। पाकिस्तान आर्मी है तो हम हैं, लेकिन हमने एक बयानिया पे सबसे बड़ी जंग जो हमारी है, अलग अलग जो चीज़ें हैं उनको अलग करना है, अपनी एक बयानिया पे सबको लेके आना है। तो कश्मीर का एक ही बयानिया हो, उससे सोशलाइज किया जाए। जो खान साहब ने बहुत ईजी कर दिया, खान साहब ने जो जंग लड़ी है उसको हम परस्यू करें और हर जगह उसको आगे लेके जाएँ। यकीन करें बहुत ही कम टाइम में कश्मीर आज़ाद हो जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह और आसार भी पूरी दुनिया को नजर आ रहे हैं, कश्मीर आज़ाद हो जाएगा। और कश्मीर तो आज़ाद होगा ही, खालिस्तान भी बन जाएगा। और इंडिया को ये सब कुछ पता लग गया है, लेकिन ये हम तब करेंगे जब एक पेज पे होंगे, और डिफरेंट राय के साथ हम नहीं कर सकते। चले राय साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। अदनान साहब ये बताएं कि सर अगर हम कास्ट की बात करते हैं तो थोड़ी सी हमारे नाजरीन को आप थोड़ी सी इसके मुताल्लिक ये अवेयरनेस दें कि सिंगल फेस, डबल फेस या 3 फेस में इसके एक्सपेंडिचर कितने आते हैं सोलर के लिए? देखिए, सिंगल फेस जो यूज़र है सार्फिन है, उनके लिए तो नेट मीटरिंग अलाउड नहीं है, ठीक है। और उसमें हमारा हाइब्रिड सिस्टम होता है, बैटरीज बैकअप के साथ होता है। एक नॉर्मल घर में आपका एक फ्रिज, पानी की मोटर, वॉशिंग मशीन, टीवी, कुछ पंखे और लाइट्स चाहिए। उसके लिए सबसे जो कम हमारा वो होता है सिस्टम सोलर का, वो 3 किलोवाट होता है, जिसमें ये सारी चीज़ें डे टाइम में रन करते हैं। बैटरीज बैकअप के साथ होता है, 2 बैटरीज लगा के हम 3-4 घंटे का बैकअप शाम के टाइम में चलेंगे, तो वो अपना बिल 70% तक कम कर सकते हैं इसमें।
رات کو صرف یہ 3-4 گھنٹے ہی وہ ہاں 3-4 گھنٹے شام کے ٹائم پہ بیک اپ دے، تو اس کے بعد وہی وہ اپنا بجلی یوز کریں گے، تو واپڈا کو رات کو سپلائی کریں گے، نیکسٹ ڈے پھر وہ سولر سپلائی ہے۔ اس میں جو لاگت آتی ہے 3 کلو واٹ پہ، وہ 3 لاکھ روپے سے 4 لاکھ کے ریٹ میں، اس سے بڑا پھر 2 اے سی والا سسٹم آ جاتا ہے نارمل گیس چھوٹی گاڑیوں کے، جن میں 2 اے سی، باقی ایک سارا لوڈ چارج ہوتا ہے، فریج پانی کی موٹر وغیرہ، وہ 5 کلو واٹ کے سسٹم ہوتا ہے۔ اس میں اگر وہ سنگل صارفین ہیں، سنگل فیز یوزر ہے، تو وہ ہائیبرڈ سسٹم ہی لگاتی ہیں، تو 4 بیٹریز کے ساتھ، اور اس پہ لاگت جو آتی ہے وہ 4 سے 6 لاکھ کی ہوتی ہے۔ اس سے پھر ہم بڑے گھروں کی بات کریں، 1 کنال 2 کنال کا، جہاں پہ 4 سے 6 اے سی چلتے ہیں، اور ان کے لیے ظاہر 3 فیز یوزر ہوتے ہیں سارے، تو وہ اپنا نیٹ میٹرنگ کے تھرو سسٹم لگا کے اپنا گھر بھی یوز کر سکتے ہیں، اور فالتو بجلی گرڈ میں بھی فیڈ کروا سکتے ہیں، اس طرح ان کا بل زیرو ہوتا ہے۔ وہ لاگت تقریباً 9 لاکھ سے 11 لاکھ کی 10 کلو واٹ۔ شاہ جی، جیسے کہ راج صاحب نے کہا ہے کہ کشمیری ایک پیج پہ نہیں ہے، سر اس کی کیا وجوہات ہے؟ اگر ہم عبداللہ کی بات کرتے ہیں، محمودہ مفتی کی بات کرتے ہیں، کیا ایسے لوگ کشمیر کی آزادی کے راہ میں رکاوٹ ہیں؟ میں چاہتا تھا، آپ نے بہت اچھا کیا کہ اسی سوال کا جواب پوچھ لیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں 2016 کے بعد جب برہان وانی شہید ہوئے تو ایک اپرائزنگ ہوئی، ایک ماس موومنٹ چلی ہے، ہر گھر سے لوگ نکل آئے آزادی کا نعرہ دینے کے لیے، اور اس وقت ہمارے یاسین ملک صاحب، اس وقت سعید علی گیلانی صاحب، اس وقت عمر فاروق صاحب، یہ 3 بڑے لیڈر ہیں، یہ تینوں ایک جگہ پر بیٹھ گئے۔ انہوں نے شبیر احمد شاہ صاحب کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا، اور انہوں نے ایک نعرہ دیا، انہوں نے یہ کہا کہ ہم صرف رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کے، یعنی حق خود اختیاری کے موضوع پر سٹک رہیں گے، یعنی ہمارا نعرہ یہ ہوگا کہ رائے شماری یا حق خود اختیاری۔ وہاں خود مختاری نعرہ ڈراپ کر دیا گیا، وہاں الحاق پاکستان کا نعرہ ڈراپ کر دیا گیا، اور تب سے لے کر آج تک یہی نعرہ چل رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کوئی وہ اختلاف نہیں ہے جس میں کوئی یہ کہا جائے کہ بھئی کچھ لوگ تو الحاق چاہتے ہیں، کچھ تو اب آزادی چاہتے ہیں، کچھ یہ چاہتے ہیں، کچھ وہ چاہتے ہیں۔ یہ ایک ہندوستان کا پروپیگنڈا ہے۔ انہوں نے 2016 کے بعد سے یہ شروع کیا تھا کہ بھئی ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں مگر کریں کس سے۔ اب جب یہ ایک یونیفائیڈ نعرہ آ گیا مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا، اس کے بعد وہ مذاکرات سے خود ہی بات کرے، آپ نے دیکھا۔ لہذا یہ پروپیگنڈا خاص طور پہ ہمارے بھائی صاحب چونکہ حکمران پارٹی سے ہیں، تو ان کو اس بات کی علمیت ہونی چاہیے کہ مقبوضہ کشمیر میں جہاں اس وقت تحریک آزادی ہے، وہاں کوئی دو رائے یا کوئی اختلاف رائے نہیں، وہاں ہمارا نعرہ ایک ہے، ایک پیج پہ ہے۔ اور اب ہمارے ساتھ محبوبہ مفتی اور وہ فاروق عبداللہ اور اس طرح کے بہت سارے لوگ، یعنی بلال لون صاحب اور سجاد لون صاحب، اور اسی طرح وہ یوسف طاریگامی، وہ سارے مل گئے ہیں۔ غلام نبی آزاد نے بھی ابھی کل اس طرح بیان دیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ محبوبہ مفتی اور باقی جنہوں نے اپنے الائنس کو وہ گپکار ڈیکلریشن الائنس GDA بنایا ہے، اس GDA پہ انہوں نے پچھلے دنوں وہ جو وہاں DDC الیکشنز تھے وہ بھی اسی نعرے پر انہوں نے لڑا کہ ہمارا اسٹیٹ ریسٹور ہو، ہمارے حقوق ریسٹور ہوں، اور جو 5 اگست 2019 سے پہلے ہماری اسٹیٹ کی پوزیشن تھی وہ بھی ریسٹور ہو، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ اب ہمیں سارے حقوق چاہیے بشمول حق آزادی، یعنی بشمول رائے شماری۔ اس لیے وہاں جو ہندوستان کا اپنا بھی کیمپ تھا اس میں بھی اب یہ ایک یعنی یونانیمٹی آ گئی ہے، ایک اتحاد آ گیا ہے، اتفاق آ گیا ہے اسی نعرے پر کہ ہم حق خود ارادی یا رائے شماری چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے رائے صاحب، یہ بتائیں، آپ اسد عمر صاحب کو بھی کوارڈینیٹ کرتے ہیں، کہا یہ جاتا ہے کہ وہ پیراشوٹر کان ہے، وہ اس حلقے سے نہیں ہے جس حلقے سے انہیں ممبر بنایا گیا ہے، اور وہاں کے لوگوں کو آج بھی بہت سے مسائل ہیں، سیوریج کا مسئلہ ہے، وہاں پہ پانی کا مسئلہ ہے، روڈز کا پرابلمز ہیں، تو یہ پرابلمز ابھی تک حل نہیں ہو پا رہے۔ کیا وجہ ہے کہ اس حلقے میں آپ کو کوئی PTI کا ایسا ممبر یا ایسے لوگ نہیں مل رہے جن کو آپ اسمبلی میں لے کے آئیں؟ رائی صاحب، سب سے پہلے تو مجھے آپ کی اس بات پہ بڑی ہنسی آ رہی ہے۔ تو اسد عمر صاحب مجھے نہیں لگتا کہ انڈیا سے آئے ہوئے ہیں، پاکستانی ہیں، کہیں سے بھی لڑ سکتا ہے پاکستان کو، یہ الحمدللہ وہ کہیں سے بھی لڑ سکتا ہے۔ اور دوسری بات آپ کی یہ سیوریج کی آ گئی، تو میں آپ کی اس بات کو ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ پورے پاکستان کے اندر کوئی بھی MNA سیوریج ساتھ کھڑا ہو کے نہیں بناتا جس طرح سے اسد عمر نے بنائی۔
NA54 سے اسد عمر صاحب لڑتے ہیں. NA54 کے اندر کون سی گلی کہاں جاتی ہے, کون سی سیوریج کا مسئلہ ہے, کہاں پانی کی لائن ڈلنی ہے, کہاں گیس کا میٹر لگنا ہے, یہ اسد عمر صاحب نے اپنی فنگر ٹپ پہ یاد رکھا ہوا ہے. پچھلے دنوں اسد عمر صاحب کو کرونا ہو گیا, تو وہ کرونا کے باوجود کیمپ پہ ہمارے ساتھ آن لائن تھے, جگہ جگہ کو وزٹ کر رہے تھے. اور میں آپ کو یہ ایک ریکارڈڈ بتا رہا ہوں کہ آپ کسی اور MNA کو لے آئیں اور کوئی بھی MNA آپ کے پاس کھڑا ہو اور وہ MNA اپنے حلقے کو اتنا نہیں جانتا ہوگا جتنا NA54 کو اسد عمر جانتے ہیں, جتنے گاؤں کو جانتے ہیں, گاؤں کے بندوں کے نام کے حساب سے اسد عمر جانتے ہیں. یہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے آپ کو بہتر علم ہوگا. ہم ان کے ساتھ کام کرتے ہیں, وعدے کے MNA اسد عمر جو 24 اتوار کو بھی چھٹی نہیں کرتے اور 24 آورز آپ کے ساتھ وہ ورکنگ میں آتا ہے. عدنان صاحب یہ بتائیں, یہ جو آپ کے پینل ہوتے ہیں ان کی میعاد کتنی ہوتی ہے, یہ کتنے عرصے تک کرامت رہ سکتے ہیں؟ جیسا جو پینلز اب جو پاکستان میں امپورٹ ہو رہے ہیں چائنا سے, ایک گریڈ بیسیکلی پینل ہوتے ہیں وہ TR1 پہ ہوتے ہیں. اور ان کی جو لائف ہوتی ہے وہ ایکسپیکٹڈ آج کل جو آ رہی ہے وہ 30 سال لائف کے ساتھ آ رہی ہے. یہاں پہ اس کی وارنٹی کا ہے کہ 30 سال تو لائف ہے, وارنٹی میں 10 ایئرز ریپلیسمنٹ وارنٹی دینی پڑتی ہے اور 25 ایئرز اس کی ایفیشنسی رہتی ہے پینلس. ٹھیک ہو گیا. شاہ صاحب یہ بتائیں, کشمیر کے الیکشن بھی آنے والے, آپ ان کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں سر؟ آزاد کشمیر میں الیکشن آنے والے ہیں اور آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتوں کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے الیکشن مینیفیسٹو میں کشمیر کی آزادی اور آزاد کشمیر کو ریئلی بیس کیمپ بنانے کا مطالبہ رکھیں. اور اس بنیاد پر کیا ہوگا کہ اویئرنیس پھیل جائے گی. جو ہمارے نوجوانوں کو مسئلہ کشمیر کا تاریخی تناظر انہیں معلوم نہیں ہے, اور ایک تو وہ بھی ہو جائے گا, دوسرا یہ ایک توڑ ہو جائے گا اس عنصر کا جو جس کی طرف بھی راج صاحب نے ہمارے بھائی نے اشارہ کیا کہ لوگ شاید ایک اس پر نہیں ہیں, پیج پر نہیں ہیں, مختلف آراء کھڑی ہو رہی ہیں. آزاد کشمیر میں تقریباً 1% ایسے لوگ ہوں گے جنہیں ہم پہاڑی نیشنلسٹ کہتے ہیں, اور یہ وہ نیشنلسٹ ہیں جن کی اکثریت وہ ہے جنہوں نے لندن میں, اوسلو میں, باقی مختلف یورپین کنٹریز میں اسائلم لے لیا ہے, اور اس اسائلم کے پیش نظر انہوں نے اپنے آپ کو نیشنلسٹ ظاہر کر دیا. نمبر 1. نمبر 2, ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہے جن کو ہندوستان نے سپانسر کیا ہوا ہے. ہندوستان کیا چاہتا ہے؟ ہندوستان چاہتا ہے یہ کہ مقبوضہ کشمیر میں جو آزادی کی آواز ہے, حق کی خود ارادیت کی آواز ہے, یہ آواز تقسیم ہو, اور اگر کسی وقت کرنا پڑے رائے شماری پاکستان کے مطالبے کے مطابق یا کشمیری عوام کے مطابق یا UN سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز کے مطابق اگر پلیبسٹ کرانا پڑے, رائے شماری کرانا پڑے, تو ہم کہیں گے کہ یار یہاں تو لوگ بہت ساری آراء رکھتے ہیں. تو یہ آراء صرف آزاد کشمیر کے ایک مخصوص خطے میں, کوٹلی کے بالائی علاقوں میں یہ آواز اٹھتی ہے, اور یہ عوامی سطح پر اس کو آزاد کشمیر میں بھی ایسا نہیں ہے. اگر ہوتا تو یہ جو آج کل الیکشن ہونے والے ہیں اس میں یہ ہر جگہ رکاوٹ ڈالتے, ہر جگہ آ جاتے, جلسے جلوس کرتے ہیں, ان پر کیا پابندی ہے؟ یہاں تو یہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں اور پاکستان حکومت برداشت کرتی ہے. آج تک ایک شخص بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارا قوم پرست کوئی نیشنلسٹ لیڈر پکڑا گیا. اور مقبوضہ کشمیر میں آپ دیکھیں وہاں آزادی کی بات آپ کرتے ہیں تو 20 مہینے کے لیے لاک ڈاؤن بھی لگتا ہے, میڈیا لاک ڈاؤن بھی لگتا ہے, اور ملٹری سیج بھی لگتا ہے. یعنی ہمارے گھروں کے سامنے, دروازوں کے سامنے ملٹری کا آدمی کھڑا ہو جاتا ہے تاکہ ہم گھروں سے باہر نہ نکلیں. تو کتنا زمین و آسمان کا فرق ہے. ہم وہاں ڈیلی بیسس پہ انڈیا ہمارے 4 سے 5 لوگوں کو قتل کرتا ہے. آزاد کشمیر میں دیکھیے ایسی کوئی مثال نہیں ہے. اسی طرح گلگت بلتستان میں دیکھیے کوئی ایسی مثال نہیں ہے. یہاں تو لوگ پرامن ہیں, اور مقبوضہ کشمیر کے لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ چونکہ یہ انفنشڈ ایجنڈا آف دی برٹش انڈیا ہے, اس وقت ہمیں دو قومی نظریے کے مطابق ہمیں پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے, اور یہی وہ ہمارے ساتھ سازش کی گئی, ہمیں یہ حق نہیں دیا گیا. مگر جب ہندوستان ہی یہی کیس لے کر اقوام متحدہ چلا گیا تو وہاں اس انفنشڈ ایجنڈا 2 نیشن تھیوری کو ریٹرن کر دیا گیا, اور کہا گیا کہ کشمیریز ہیو ٹو بی آسکڈ whether they go to India or they opt for Pakistan. یہی رائے شماری ہے, اور اسی کا ہم مطالبہ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. رائے صاحب مختصر سا مجھے بتائیں کہ اگر اپوزیشن سینٹ کے الیکشن کے بعد, وہ پہلے والا ہی میرا سوال ہے, عدم اعتماد لاتی ہے یا لانگ مارچ کی طرف آتی ہے, تو آپ کی حکومت کے لیے کیا مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں؟ رائی صاحب ہم تو پہلے سے انہیں دعوت دے رہے ہیں, اب لانگ مارچ کریں. آپ 3 بندے بھی اکٹھے کر کے بتائیں. ہم نے 126 دن کے اندر اتنے بندے اکٹھے کیے. وہ عمران خان ایک برانڈ ہے, وہ ایک نام ہے.
वो अपोजिशन सारे चोरों का टोला है, सबको पता है वो कितने बंदे इकट्ठे करेंगे। अभी तक इकट्ठे हो जाते हैं राय साहब, अगर उनके पास इतनी पावर होती। उन्हें पता है कि हम 10 बंदे भी इकट्ठे नहीं कर सकते। ये सर सिर्फ दिखावा है और कुछ भी। मैं आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ तशरीफ लाए। नाज़रीन, जैसा कि आपने मेरे तीनों मेहमानों की बात सुनी, जहाँ तक कश्मीर की बात है तो मोदी की जो इस वक्त मूजी पॉलिसियां हैं वो न सिर्फ पूरी दुनिया के लिए बल्कि भारत के लिए सबसे ज्यादा नुकसानदेह बन चुकी हैं। और वो दिन दूर नहीं जो कश्मीर की आज़ादी का आने वाला है, और उम्मीद है कि कश्मीर बहुत जल्द आज़ाद होगा। और जहाँ तक PDM की हम बात करते हैं तो हुकूमत अपोजिशन जो मर्जी कर ले, लेकिन गवर्नमेंट अपनी जगह कायम है। वो बड़ी पुरएतमाद है कि उनका लॉन्ग मार्च या अदम एतमाद की जो तहरीक है वो हुकूमत का कुछ नहीं बिगाड़ सकी। और जहाँ तक हम इलेक्ट्रिसिटी की बात करते हैं, जो न सिर्फ पाकिस्तान के बेशुमार इलाकों में बेपनाह मसाइल हैं, गवर्नमेंट को चाहिए कि वो लोगों में ऐसी अवेयरनेस पैदा करे कि लोग सोलर एनर्जी की तरफ आए। इसी के साथ ही अपने मेजबान इजाज राजा को इजाजत दीजिएगा। अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।